نحمده ونسلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران وقال الله تعالى يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وفي الحديث الشريف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم عزیزان گرامی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ شروع ہونے کو ہے اور رمضان المبارک باقی جو ہمارے مہینے ہیں پورے سال بھر کے اس کے مقابلے میں اس کی فضیلت اور اس کی اہمیت یقیناً اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا اور ویسے چار مہینے دین اسلام میں قرآن کی روح سے وہ بھی بڑے متبرک اور افضل ہیں جس کے لیے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ وہ جس دن سے اللہ نے دنیا تخلیق کی ہے گویا تو اس وقت سے ہی وہ مہینے فضیلت والے چلے آ رہے ہیں لیکن رمضان المبارک کا مہینہ جس کے لیے قرآن میں باقاعدہ الگ موضوع مختص کیا گیا اس کے لیے آیات کریمہ نازل کی گئیں بلکہ صورتیں نازل ہوئیں مثلا آپ سور بقرہ میں دیکھیں تو اس میں کہا گیا ہے کہ یا ایوہ اللذین آمنو اے مومنو اللہ رب العالمین آپ کے اوپر رمضان کے روزے فرض کیے ہیں اور جیسے کہ آپ سے پہلے لوگوں پہ یعنی یہ صرف دین اسلام میں بھی تھے اور اس سے پہلے بھی کسی نہ کسی شکل میں گویا گو کے عدد میں کوئی فرق ہو سکتا ہے کہ کتنے تھے لیکن روزے تقریباً ساری امتوں میں تھے اور اس کی وجہ بھی اللہ رب العالمین نے خود ہی بتا دی ہے کہ لالقم تتکن تھا کہ آپ تقوی اختیار کریں تاکہ آپ اللہ کے قریب ہو جائیں ظاہر ہے کہ تقوی نام ہی اس چیز کا ہے اور پھر دوسری جگہ کہا گیا ہے کہ یہ جو مہینہ ہے شہر رمضان اللذی انزل فیہ القرآن رمضان المبارک کی ایک فضیلت یہ ہے کہ اس میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید نازل فرمایا اور آپ کو پتہ ہے سب سے بڑی نعمت اور حضور علیہ السلام والسلام کے بڑے معجزات میں سے ایک معجزہ قرآن مجید ہے نہ نح انا نہر النزل ذکر و اننا ہم نے یہ قرآن نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرتے ہیں اور کریں گے اور حفاظت کا تصور یہ ہے کہ آپ دیکھیں جس وقت سے یہ نازل ہوا ہے آج تک اس میں کوئی زبر زیر کی اونچ نیچ نہیں ہوئی بلکہ وہ محفوظ ہے یہاں تک کہ ابھی سات اور آٹھ سال کے بچوں کے سینوں میں بھی اللہ رب العالمین نے یہ اس قرآن کا معجزہ ہے کہ ان بچوں کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے تو گویا اس آیات کا وہ مقصد اور بتانے کا یہ تھا کہ قرآن کی اہمیت اور اس کا معجزہ تو عزیزان گرامی رمضان المبارک میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے باقی ایام میں وہ یہ کہ ایک خاص اللہ رب العالمین کی عنایت ہے اور اس کا کرم و فضل ہے جو اس مہینے کے ساتھ خاص کر دیا گیا ہے سب سے بڑی بات یہ کہ اس میں قرآن نازل کیا گیا سب سے بڑی بات یہ کہ اس میں ہم روزہ رکھتے ہیں جو صبح سے لے کے آپ دیکھیں افطار کے وقت تک ایک طویل وقت ہوتا ہے حلال چیزیں انسان اپنے اوپر یعنی اس کی پابندی کرتا ہے اور حرام کر دیتا ہے گویا کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے اور جس کا خالصتاً مقصد یہی ہے کہ یہ روزہ اللہ رب العالمین کے لیے اور اس کے حکم پہ ہم سب رکھتے ہیں اور اس کی فضیلت ہے بڑی رمضان المبارک کی اہمیت کو کسی بھی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ رمضان المبارک میں جو نوافل ہیں اس کا ثواب فرض کے برابر ہو جاتا ہے سبحان اللہ پھر آپ فرض دیکھیں کہ ایک فرض کا ثواب ستر فرضوں جتنا یعنی آپ ایک فرض ادا کر رہے ہیں ایک فرض پڑھ رہے ہیں کو فرض نماز پڑھ رہے ہیں اور اس کا ثواب آپ کو گویا ایسے ملے گا جیسے آپ نے ستر مرتبہ فرض ادا کیے ہوں اس سے بڑی اہمیت اور کیا ہو سکتی ہے اور پھر آپ دیکھیں کہ حضور علیہ السلام کا کا جو فرمان ہے اس متعلق کہ جس نے ایک روزہ رکھا اور یقیناً اس طرح رکھا جس طرح کہ اس کے رکھنے کا حق ہے تو اللہ تعالیٰ اس انسان کے گزشتہ گناہ معاف فرما دیں گے اور دوسری حدیث میں آتا ہے کہ کسی نے ایک روزہ بھی اللہ کی رضا کے لیے رکھا تو اللہ رب العالمین اس ایک روزے کی تفیل اور صدقے سے اس انسان کے جو روزہ رکھ رہا ہے اس کے اور جہنم کے درمیان اللہ رب العالمین ستر سال کی مسافت ڈال دیں گے تو ساری عمر یہ اگر انسان کی ستر اسی سال ہو اور ایک روزے پہ اللہ تعالیٰ انسان کو جہنم سے اتنا دور کر دیتے ہیں تو اسی سے بندہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ اور روزہ رکھنے اور روزہ رکھنا اور رمضان کی عبادات کی اہمیت اور فضیلت جو ہے وہ کیا ہو سکتی ہے اسی سے بندہ اندازہ لے اسی طرح آپ دیکھیں کہ رمضان المبارک میں انسان نہار مو منہ نہ وہ کچھ کھاتا ہے نہ پیتا ہے ایک خاص قسم کی سمیل جو اس بھوک کے نتیجے میں مو میں ہو جاتی ہے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین کو یہ جو ایک قسم کی بھو جو روزہ دار کے منہ میں آتی ہے اللہ تعالیٰ کو روزدار دار کے منہ کی یہ بو مشق سے زیادہ اللہ رب العالمین کو یہ محبوب ہے تو اس سے بھی بندہ اندازہ کرے کہ وہ جو کیفیت جو خاص میدے میں ہوتی ہے منھ میں ہوتی ہے اللہ رب العالمین کو وہ روزہ رکھنا وہ نہار منہ اللہ کو کتنا محبوب ہے اور اس کے اوپر اللہ رب العالمین انسان کو کتنا بڑا اجر دیکھتے دیتے ہیں لہٰذا گزارش یہ ہے کہ جتنا بھی انسان کر سکے کوشش کر سکے کہ وہ رمضان المبارک میں عبادات کرے اور رمضان کا حق ادا کرے اور عزیزان گرامی ایک درخواست یہ ہے کہ یہ روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں کہ انسان کھانا چھوڑ دے اور پینا چھوڑ دے آ, سر تا پاؤں ہر ایک رکن جسم کا اور بدن کا ہر ایک اندام وہ بھی اس روزے میں شامل ہے وہ کس طرح وہ یہ کہ ہم عام روٹین میں کبھی کبھی ہمارے سے یہ غلطیاں سرزد ہوتی ہیں ہم زبان کی حفاظت نہیں کرتے خدا نخواستہ گالم گلوج بدتمیزی بد اخلاقی اس کی اجازت نہیں ہے دروہ گوئی غیبت اگر یہ چیزیں رمضان کی حالت میں سرزد ہوں حضور علیہ السلام کا فرمان مبارک ہے کہ کوئی شخص اگر وہ رمضان المبارک کے مہینے میں بھی جھوٹ بولنا نہ چھوڑے دروہ گوئی نہ چھوڑے بدتمیزی نہ چھوڑے فسق نہ چھوڑے تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں اس کی کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے یعنی اس کے کھانے پینے کی اللہ رب العالمین کو کوئی حاجت نہیں کہ وہ کھانا چھوڑے پینا چھوڑے لیکن اس کے باقی اعمال اس کے ساتھ درست نہ ہوں لہٰذا حضور علیہ السلام والسلام نے جو طریقہ ہمیں بتلایا ہے وہ یہ ہے کہ کوئی اگر آپ سے لڑے جھگڑے تو آپ اس کو یہ کہیں کہ بھی میں تو آپ کو اس طرح کا جواب نہیں دوں گا جو آپ دے رہے ہیں کیونکہ میں روزے سے ہوں اور اس سے بڑی بات یہ کہ آپ دیکھیں کہ یہ روزہ جو ہم رکھ رہے ہوتے ہیں یہ سارا صرف اس چیز کا نام نہیں بظاہر تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے کھانا پینا چھوڑ دیا آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ اللہ رب العالمین نے کتنے کاموں کے لیے فرشتوں کو معمور کیا ہے لیکن اندازہ کریں کہ روزے کے لیے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ اس لی وہ ان عجیب یہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر میں ہی عطا کروں گا گویا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے سوا کسی کو یہ حق نہیں دیا اور اپنی شان کے مطابق اور شان کے ساتھ یہ رکھا اور اللہ کی شان کا اندازہ کون لگا سکتا ہے یعنی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ روزے کا ثواب کوئی دوسرا نہیں عطا کر سکتا یعنی وہ لکھا ہی نہیں جا سکتا بلکہ وہ روزہ اللہ کے لیے اور اللہ فرماتے ہیں کہ میں اس کو اپنی شان کے مطابق عطا کروں گا اس کا عجر و ثواب عطا کروں گا تو ساری چیزیں آپ دیکھیں حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن محشر میں اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے تلے ایک عظیم الشان دسترخوان بچھایا جائے گا اور وہاں پہ جو روزہ دار ہوں گے جنہوں نے دنیا میں یہ روزے رکھے ان کو انوائٹ کیا جائے گا اور دسترخوان اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوگا اور پھر ان کے اوپر ایک ہوا چلائی جائے گی ایسی ہوا معطر ہوا جس کی خوشبوئیں یہ ہوں گی کہ لوگ پوچھنے پہ مجبور ہوں گے کہ یہ کیسی خوشبو ہے اللہ کی طرف سے بتایا جائے گا کہ یہ خوشبو وہی ہے جو روزہ دار کے منہ میں جو ایک سمیل پیدا ہوتی تھی اللہ رب العالمین نے گویا ان کو محفوظ رکھا اور اس کی قدر و قیمت یہ ہے کہ آج سارے لوگ یہ پوچھنے پہ مجبور ہیں کہ یہ کیسی خوشبو ہے جو ہم نے پہلے کبھی نہیں سونگی تو اس سے اندازہ لگا سک... لگایا جا سکتا ہے کہ روزہ دار کا سٹیٹس اور روزہ دار کا مرتبہ وہ کیا ہوتا ہے روزے کی حالت میں اور حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب روزہ دار دسترخوان پہ بیٹھتا ہے افطاری کا اہتمام ہوا ہوتا ہے ساری چیزیں سامنے موجود ہوتی ہیں اور بندگان خدا جو ہیں وہ ابھی انتظار کر رہے ہوتے ہیں کسی چیز کو چھوتے نہیں ہیں کھاتے نہیں ہیں تو کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نازا ہوتے ہیں اپنے بندوں پہ فرشتوں سے پوچھتے ہیں حالانکہ اللہ کو معلوم ہے لیکن اللہ رب العالمین فرشتوں سے پوچھتے ہیں یہ میرے بندے کھا کیوں نہیں رہے جبکہ ساری نعمتیں سامنے پڑی ہیں وہ کہتے ہیں اے اللہ رب العالمین آپ کا حکم نہیں ہوا ابھی آپ کی اجازت نہیں ہوئی اس لیے یہ سارے اسی حالت میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ سامنے ساری چیزیں موجود ہونے کے یہ کوئی چیز کھا نہیں رہے تو پھر اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے اتنی غیرت دکھائی انہوں نے اتنی محبت کی اور اللہ کے حکم کی تعمیل کی تو اللہ کے در سے بھی یہ خالی نہیں جائیں گے میرے سارے کے سارے بندگان کو اور میرے بندوں کو یہ کہہ دو کہ اللہ نے اس عمل کے بدلے میں تم سب کی بخشش اور مغفرت فرما دی ہے تو ایسی بے شمار چیزیں ہیں رمضان المبارک میں گویا اس کا ہر ہر ایک لمحہ وہ بڑا مبارک متبرک اور فضیلت والا ہے اور گزارش یہ ہے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ روزہ دار کی خاموشی یعنی پہلے تو حدیث میں ہے نا من سمت نجا کوشش کریں کہ کم بولیں عبادات کی طرف پڑھائی کی طرف تلاوت کی طرف زیادہ رجحان ہے جتنا بولنے کی انسان کوشش کرے گا تو اس میں خدشہ یہ ہے کہ کوئی گفتگو میں اونچ نیچ ہو جائے غیبت ہو جائے تو اس سے کوشش کرنی چاہیے کہ انسان خاموشی زیادہ اختیار کرے غور کرے تفکر کرے عبادت کرے اسکار کرے اور ویسے بھی حدیث میں ہے کہ من سمت نجا خاموشی میں نجات ہے اور دوسری طرف یہ کہ اگر آپ روزے کی حالت میں ہیں تو آپ کی خاموشی چونکہ آپ کی وہ بھوک اور پیاس کو دیکھتے ہوئے اللہ اتنا بڑا اجر عطا کرتے ہیں کہ گویا آپ خاموش ہیں آپ کوئی عمل نہیں کر رہے لیکن اس کے باوجود آپ کو تسبیح کا ثواب دیا جاتا ہے گویا کہ آپ ذکر کر رہے ہیں حالانکہ آپ نہیں کر رہے لیکن چونکہ آپ روزے کی حالت میں ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کو یہ فضیلت دیتے ہیں کہ آپ کی خاموشی تسبیح ہے روزہ دار روزے کی حالت میں ہے ظاہر بات ہے کہ مشکل کام ہے کچھ لوگ بیمار ہوتے ہیں کچھ لوگ یہ بھوک اور پیاس اتنے لمبے عرصے کے لیے اور وقت کے لیے اختیار کرنا تو ایسے میں کچھ لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے کہ وہ آرام کریں وہ سوئیں اس میں یہ بات بنیادی یاد رکھنے کی ہے کہ اس سے وہ سونا مراد ہے کہ جس میں خدا نخواستہ نمازیں نہ قضا ہوں نمازیں تو انسان باجماعت پڑھے لیکن وہ قیلولہ کرے وہ زہر کے بعد سوئے زہر سے پہلے سوئے صبح کی نماز کے بعد سوئے یہ جتنا بھی اس کا سونا ہے یہ اللہ رب العالمین عبادت میں شمار کرتے ہیں سبحان اللہ آپ دیکھیں یہ صرف ایک رمضان کی برکت سے ورنہ پورا سال یہ ترتیب نہیں ہوتی لیکن جب آپ روزہ دار ہو کے آتے ہیں تو پھر اللہ رب العالمین آپ کو یہاں تک اجر دیتے ہیں کہ آپ کوئی عمل نہیں کر رہے اور آپ سو رہے ہیں اس سونے کو بھی اللہ رب العالمین عبادت میں شمار کرتے ہیں تو میری سب سے درخواست ہے کہ وہ اس رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ جتنی بھی وہ عبادات کر سکتے ہیں وہ ان عبادات میں حصہ لیں اور یقیناً اس کا بدلہ وہ جو سب سے بڑا ہے وہ یہی ہے کہ وہ دوزخ سے اور جہنم سے آزادی ہے جس طرح کہ آخری عشرے میں Uh, کہا گیا ہے اور احادیث میں آتا ہے